जैसा कि आप सबको मालूम है कि आज की यह तहरीक दारिगाह के एजाज में मुनक्कद की गई है। जो दिन रात कुरान सीखने के अमल में मसरूफ रहे और आज हम इस तक खुशी मनाने के लिए जमा है। हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क़यामत के दिन सहरे कुरान आएगा तो कुरान इसकी सिफारिश करते हुए कहेगा, ऐ मेरे परवरदिगार इसे ज़ेवर पहनाइए। चुनाचा से बुजुर्गी का ज़ेवर पहनाया जाएगा। फिर कहेगा, ऐ मेरे रब कुछ ज्यादा कीजिए। चुनाचा से करामत की चादर पहनाई जाएगी। फिर कहेगा, ऐ मेरे रब इससे राजी हो जाइए, तो अल्लाह ताला इससे राजी हो जाएगा। फिर इसे कहा जाएगा, पढ़ते जाओ और दर्जे पे चढ़ते जाओ। चुनाचे हर आयत के बदले में इसकी नेकियां बढ़ा दी जाएंगी। सर कहा कि आयत 109 में है, قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا। कहते अगर समंदर मेरे रब की बातों के लिए स्याही हो तो जरूर समंदर की स्याही खत्म हो जाएगी और मेरे रब की बातें खत्म ना होंगी अगरचे हम ऐसे ही उसकी मदद को ले आए। अल्लाह सुभान व तआला की तारीफ, तमाम हक का हूँ तो कोई बयान नहीं कर सकता, लेकिन एक अदना सी कोशिश पेश करने के लिए मैं दावत दूंगी दसरा इश्फाक को। तू ही है कादिर-ए-मुतलक सदा
سب کا آنا یہاں پر قبول فرمائیں اور جتنا وقت آپ لوگوں
لوگوں نے یہاں پر گزارا اور گزار رہے ہیں، اللہ تعالیٰ ایک ایک لمحے میں آپ کو اس کو اجر عطا کرنا، اور اللہ تعالیٰ کے شکر کے بعد میں اس تازہ محترمہ کے شکر گزار ہیں کہ انہوں نے یہاں پر ملتان میں اس گرمی کے موسم میں یہاں پر تشریف لائیں، اور الحمدللہ ان تین دنوں میں انہوں نے ہمیں جو پڑھایا سکھایا اور جس سے ہم مستفید ہوئے، اللہ تعالیٰ نے ہمارے آخرت میں نجات کا ذریعہ بنا دیا اور ہمیں عمل کی توفیق ادا کرنا۔ میں استاذہ محترمہ کا تہے دل سے شکر گزار ہوں کہ استاذہ نے آج اس محفل میں آئے، اور الحمدللہ یہ جو استاذہ نے یہاں پر جو کتابیں پڑھائی ہیں جیسا زبان کی حفاظت اور لادا بول سر سارا، بہت سے لوگوں نے ان کے سیشن صبح شام کے اٹینڈ کیے، اور آج بھی انشاءاللہ استاذہ کا اجلاس یہاں پر ہمارے پاس دین ہے اور ہمارے دل اداس ہیں، اور مجھ سے وہ الفاظ ادا نہیں ہوتے ہمارے کہ ایسے لگ رہا کہ جیسے خاص رحمت اور برکت تھی ان دنوں میں، اور ایسے یہ لمحے آئے اور ایسے یہ لمحے ختم ہو جائیں گے۔ بس اللہ تعالیٰ ہمیں جو پڑھا ہے اللہ ہمیں آگے پہنچانے کی اس کی توفیق ادا کرے اور ہمارے عمل میں ان تمام چیزوں کو لے کر آئے۔ المولا انٹرنیشنل ویلفیئر فاؤنڈیشن کی بنیاد استاذہ محترمہ ڈاکٹر فرد ہاشمی صاحبہ نے 20 سال پہلے تقریباً اسلام آباد میں رکھی۔ آج وہ درخت جس کا بیج استاذہ محترمہ نے لگایا تھا آج وہ ایک تناور درخت بن چکا ہے، اور اس کی شاخیں، اس کے پتے، اس کے پھل پھول پوری دنیا میں پھیل چکے ہیں، اور یہ خیر کا کام الحمدللہ اسلام آباد سے نکل کر پورے پاکستان، پاکستان سے باہر اب دوسرے ممالک میں بھی یہ کام پھیل چکا ہے۔ اللہ تعالیٰ اس کام کو ترقی دے اور ہماری ملتوں کو اپنے لیے خالص کرے۔ اس کے ساتھ کے یہ کام ملتان میں الحمدللہ آج سے 13 سال پہلے اس کام کا آغاز یہاں پر ہوا، اور مجھے وہ لفظ اور وہ لمحے یاد ہیں جب استاذہ محترمہ ملتان تشریف لائیں گے تو ہم درس میں جایا کرتے تھے، اور میں نے ایک دفعہ استاذہ کا ہاتھ پکڑ کے کہا کہ استاذہ یہاں پر ملتان میں بھی الحمد کا کام ہونا چاہیے، تو استاذہ کے وہ الفاظ کے افراد کے ساتھ ادارے بنتے ہیں، افراد ہوں گے تو ادارے بنیں گے، اور الحمدللہ یہاں پر دلی سے ہماری عالیہ جبھی وہ آئی، ان کی شادیوں پہ یہاں پر آئی تھی، انہوں نے کام شروع کیا، ایک کمرے سے اس کام کا آغاز ہوا تھا، اور وہاں سے تقریباً پہلے بہن سے 14 لوگوں نے قرآن پاک مکمل کیا تھا، اور الحمدللہ وہ کام شروع ہوتے ہوتے مختلف جگہوں پہ ملتان میں برانچز بنی، 100 قرآن کلاسز بنی، الحمدللہ 30-35 جگہوں پر صرف ملتان شہر میں قرآن کلاسز ہو رہی ہیں۔ اب یہاں سے کام ہوتے اب ملتان ریجن، کیونکہ اس کو ملتان پہلے ملتان سٹی میں کام تھا، پھر اب اس کو ملتان ریجن کا درجہ دے دیا گیا، یہاں سے کام آہستہ آہستہ بڑھتے، یہاں پہ ہم نے ہاسٹل کا آغاز کیا، بہت سے شہروں سے بچیاں یہاں پر پڑھنے کے لیے آئیں، اور آپ سب کے تعاون سے بہت سے یہاں پہ ایسے لوگ بیٹھے ہیں جنہوں نے الحمدللہ یہ بہت بڑا اسٹیپ تھا کہ وہ بھی جگہوں سے بچیوں کو لانا، پڑھانا، ان کی ذمہ داری، ان کی حفاظت، یہ ایک بہت بڑی ذمہ داری تھی، لیکن اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے اور ہمارے اساتذہ کرام کی دعاؤں سے الحمدللہ اب یہاں سے کام پھیلتے رہتے، اب ملتان کے مختلف شہر ریجن میں گرد گرد پھیل چکا ہے، جس میں میسی، بہاڑی، جہانیاں، مترو، مظفر گڑھ میں سناوا، کوٹ ادو، اور اسی طرح ڈیرا غازی خان، راجن کوٹ، ان تمام علاقوں میں اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے الحمد کر قرآن کلاسز کا آغاز ہو چکا ہے، سینکڑوں بچیاں اس قرآن کی روشنی سے اپنے دلوں کو، اپنے گھروں کو منور کر رہی ہیں۔ اور آج کے اس پروگرام میں یہ جو آج ہمارا کانوکیشن 2015 یہ الحمدللہ ملتان ریجن اور عبدالحکیم ریجن اور رحیم یار کا ریجن کا ہو رہا ہے، اور یہاں پر ان کے ریجنل کوآرڈینیٹرز بھی آج ہمارے اندر موجود ہیں، اور ان کے ساتھ ان شہروں سے بہت سے طالبات اور ان کے ٹیچر اسٹاف وہ بھی آج اس تقریب میں تشریف فرما ہے، اور اس میں الحمدللہ تقریباً
آج سے بچوں کا کنوکیشن ہے جن کا قرآن کورس مکمل ہو چکا ہے. تقریباً 500 طالبات جن کا کورس مکمل ہے ان کے اعزاز میں یہ تقریب منعقد کی گئی. ان میں ملتان شہر سے تقریباً, اور سب سے پہلے تو ہماری جو مین برانچ ہے آفیسرز کالونی, اس میں سے 125 طالبات نے اس سال قرآن پاک مکمل کیا. اور ملتان ریجن سے تقریباً 77 طالبات کا قرآن مکمل ہوا. اور اسی طرح عبد الحکیم ریجن سے 90 طالبات ہیں, اور رحیمیہ خان ریجن سے 104 طالبات ہیں. اوور آل جو ملتان سے تقریباً 250 کے قریب, عبد الحکیم سے 90 طالبات اور رحیمیہ خان سے 104 طالبات ہیں جنہوں نے یہ سرٹیفکیٹ کورس مکمل کیا. اور الحمدللہ اس بار ان تمام بچیوں کے سرٹیفکیٹس بھی یہاں پر آ چکے ہیں. اور عبدالحکیم ریجن کی طالبات اور اسی طرح رحیمیہ خان ریجن کی طالبات آپ لوگ اپنی اپنی انچارج سے وہ سرٹیفکیٹ وصول کریں گی, اور ملتان کی جتنے بھی ریجن کی طالبات ہیں وہ انشاءاللہ آفیسرز کالونی میں آ کے وہاں سے سرٹیفکیٹ وصول کریں گی. اور آج کی اس تقریب میں اللہ تعالیٰ سے دعا کروں گی کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو قرآن پاک سے ہمیشہ جوڑے رکھے, اور یہ جو ہمارا قرآن پہنچانے کا جو عزم ہے کہ قرآن ہر دل اور ہر بھاگ میں پہنچے, اللہ تعالیٰ ہمیں موت تک, ہماری آخری سانسوں تک ہم سے یہ کام لیتا رہے. اور یہ نور ہر دل تک پہنچے, ہر گھر تک پہنچے. استاذہ محترمہ کے لیے جو مشن ہے, اللہ تعالیٰ ہمیں اس مشن میں ان کے ساتھ رکھے ہمیشہ, اور یہ کہ ہمیں اپنے استاذہ کے لیے سب سے جاریہ بنائیں. اللہ تعالیٰ ہم سب کی چھوٹی موٹی ٹوٹی پھوٹی کوششوں کو قبول فرمائیں, اور ہم سب کا جو یہاں پر جتنے لوگ ہیں سب کا نہ قبول فرمائیں. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. ستنام بھائی, ایک حامل قرآن کو کیسا ہونا چاہیے؟ اسے اللہ کی حمد کرنے والا, اس کی نعمتوں کا شکر کرنے والا, اس کا ذکر کرنے والا, اس پر توکل کرنے والا, اسی سے مدد چاہنے والا, اس کی طرف راغب, اس کو تھامنے والا, موت کو کثرت سے یاد کرنے والا اور اپنے گناہوں سے ڈرنے والا, اپنے رب سے معافی کا امیدوار, اپنے نفس کی رہائی اور نجات میں کوشش. میں دعوت دوں گی ملتان سوزل قرآن اور اپ گریڈ کورس کی طالبہ زہدہ مشتاق صاحبہ کو کہ وہ قرآن کی اپنی اس علمی سفر کو ہم سب کے ساتھ شیئر کریں. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرا نام زاہدہ مشتاق ہے اور میں اس کورس کی طالبہ ہوں. یہاں سے میں نے پہلے 3 سال میں سوزل قرآن کیا, اس کے بعد اپ گریڈ کورس کیا. الحمدللہ سب سے پہلے جب میں یہاں آئی تو میں نے اپنے دور قرآن سنا ماہ رمضان میں. میں نے سوچا قرآن کو کبھی ایسے نہیں پڑھا تھا, یہ تو کوئی نئی گانے کھل رہی ہیں. پھر میں نے جب سوز القرآن میں ایڈمیشن لیا تو بہت کچھ جس کو میں سمجھتی تھی میں سب کچھ اچھا کر رہی ہوں, تو مجھے اللہ تعالیٰ نے بہت سی راہیں دکھائیں, اللہ تعالیٰ نے مجھے ہدایت بخشی. سب سے پہلے جو قرآن پاک اللہ تعالیٰ کا کلام ہے اس نے مجھے کیا سکھایا میں آپ لوگوں سے تھوڑا شیئر کروں گی. سب سے پہلے قرآن پاک نے مجھے عبادت کرنا سکھایا. پہلے جب آیتیں میرے سامنے آتی نماز روزہ زکوٰۃ کے بارے میں تو میں کہتی تھی الحمدللہ میں نماز بھی پڑھتی ہوں, میں روزہ بھی رکھتی ہوں اور زکوٰۃ خیرات صدقات بھی کرتی ہوں, لیکن پھر ایک بے چینی سی دل میں کہتا ہوں. میں نے سوچا کہ کمی کو ضرور ہے جسے میں سب سمجھ کے کر رہی ہوں نہیں کی سمجھ کی, اس میں کہاں کمی ہے؟ تو قرآن پاک نے مجھے بتایا کہ اخلاص نہیں تھا, کہیں نہ کہیں تھوڑا سا دکھاوا, تھوڑا سا دلکاری اس میں شامل تھی. اس کے بعد اولاد کے بارے میں جب میں نے آیات پڑھی میرے دل پہ بہت اثر ہوا. میں نے کہا اللہ پاک میں نے اولاد کی تربیت اچھی کی ہے, آپ نے جتنی مجھے توفیق دی, لیکن پھر میں نے سوچا کیا میں نے اولاد کی تربیت واقعی ایسے کی جیسے اللہ تعالیٰ چاہتے ہیں؟ کیا میں نے ان کو دنیا کے لیے تیار کیا یا اللہ تعالیٰ کے لیے تیار کیا؟
کیا میں نے ان کی تربیت ایسی کی کہ وہ میرے لیے صدقہ جاریہ بن سکے؟ جب ایک کھٹک دل میں پیدا ہوتی ہے تو پھر انسان کوشش بھی کرتا ہے. پھر اس کے بعد مجھے قرآن پاک میں غور و فکر کرنا سکھایا. جب میں غور و فکر کرتی اللہ تعالیٰ کی ذات کے بارے میں سوچتی تو کہتی اللہ تعالیٰ نے کتنی نعمتیں ہمیں دی ہیں. زمین آسمان سے لے کر زمین تک ہر چیز کائنات کا ذرہ ذرہ اللہ پاک کی عبادت میں مصروف ہے. اس کا فرما بردار ہے, اس کا اطاعت گزار ہے. کیا صرف ایک انسان جس کو اللہ تعالیٰ نے بے شمار نعمتوں سے نوازا تو کیا صرف وہی ناشکر ہے؟ وہی اللہ تعالیٰ کی شکر گزاری نہیں کرتا؟ پھر اس کے بعد جب قرآن پر جب سوت القرآن ہمارا کمپلیٹ ہوا پھر میں نے اپ گریڈ میں ایڈمیشن لیا. اس کے بعد میں نے جب احادیث پڑھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو پڑھا تو مجھے عقیدت اور محبت میں فرق نظر آیا. میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے عقیدت تو رکھتی تھی شاید محبت نہ تھی. پھر مجھے سنتوں پر چلنے کا طریقہ معلوم ہوا اور پھر جو بھی اعمال کیے جو تھوڑے بہت اللہ تعالیٰ نے توفیق دی اب کوشش کرتی ہوں کہ ان کی حفاظت کروں, انہیں ضائع نہ کروں, تاکہ جب قیامت کے دن اللہ تعالیٰ کے حضور پیش ہوں تو خالی ہاتھ نہ ہوں, کچھ تو ہو اپنے پاس. اللہ تعالیٰ کی شان بیان کرنے لگوں تو شاید کلمات ختم نہ ہوں. سورہ لقمان آیت نمبر 28 میں اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے, روئے زمین کے تمام درختوں کی اگر کلمے ہو جائیں اور تمام سمندروں کی سیاہی ہو اور ان کے بعد 7 سمندر اور ہوں تاہم اللہ کے کلمات ختم نہیں ہو سکتے. بے شک اللہ تعالیٰ زبردست ہے اور حکمت والا ہے. تو میں آپ سب سے گزارش کروں گی کہ آئیں اور قرآن پاک سے جڑیں اور پھر اپنے اندر اس تبدیلی کو محسوس کریں کہ جو اللہ تعالیٰ اپنے اس کلام کے ذریعے ہمارے دلوں کو نرم کرنے کے بعد ڈالتا ہے. تو کیا ہم ان لوگوں میں شامل نہیں ہو سکتے کہ ان سمندروں میں ہم اپنے حصے کے کچھ قطرے نہیں ڈال سکتے؟ ڈال سکتے ہیں, کیونکہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں جو بندہ میری طرف ایک قدم آتا ہے میں 10 قدم اس کی طرف بڑھتا ہوں, جو میری طرف چل کر آتا ہے میں دوڑ کر اس کی طرف جاتا ہوں. تو آئیے آپ لوگ بھی قرآن پاک سے جوڑ جائیں اور اللہ تعالیٰ کی ہم رحمت اور برکتوں سے فائدہ اٹھائیں جو اس نے اپنے بندے کے لیے رکھی ہیں اور اپنے اعمال کو اتنا اچھا جاگیں کہ اگر ہم قبر میں جائیں وہی اعمال خوبصورت شکل میں ہمارے سامنے ہوں اور جب اللہ کے حضور پیش ہوں وہی اعمال اللہ تعالیٰ کی رحمت سے ہم امید رکھیں کہ اللہ تعالیٰ ان اعمال کے سبب ہمیں دوزخ سے نجات دے گی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جیسا کہ آپ سب کو معلوم ہے کہ آج کا بانو بیشن ملتان ریجن کے ساتھ عبد الحکیم ریجن اور نہیں میں عرفان ریجن جاتی ہے. میں عبد الحکیم ریجن کی کوآرڈینیٹر محترمہ عائشہ جلی صاحبہ کو دعوت دوں گی کہ آپ اپنے ریجن کے بارے میں ہم سب کو آگے دیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اور اسٹاف جو تھا 6 اسٹاف ممبران تھے جنہوں نے
ڈریم ٹیم ورک سے کام کیا. اس کلاس کے دوران ہی سوشل پلان کلاس کو وہاں پر برانچ بنا کر اس کو سکیم ڈریم کلاس کا درجہ دے دیا گیا. اس میں جب ہم نے اسٹارٹ کیا تھا سوشل پلان کلاس کی تو کرائے پہ ہم نے الماری لی تھی اور چند بنیادی ضرورت کی چیزیں تھیں جو لے کے ہم نے اسٹارٹ کیا تھا. کیونکہ ابھی جیسے بات ہوئی تھی نا کہ کام افراد سے ہوتا ہے, بعض اوقات ہم سوچتے ہیں کہ ہمارے پاس بلڈنگ ہو یہ اور یہ وسائل ہوں گے تو ہم کام کر سکتے ہیں. اگر ہم اللہ تعالیٰ کے خاطر اور اپنے انسٹیٹیوشن کو ان سے محسوس کرتے ہوئے کہ اللہ تعالیٰ نے ذمہ داری ہم تک ڈالی ہے کہ ہم نے قرآن کے پیغام کو اللہ تعالیٰ کے اس کلام کو حدیث کو لوگوں تک پہنچانا ہے, یہ جذبہ یہ مشن ہمارے اندر آ جائے تو وہ کچھ بھی نہ ہو تو اللہ تعالیٰ سب کچھ دے دیتے ہیں. تو چند چیزیں تھیں جن سے آغاز کیا گیا لیکن الحمدللہ اس میں اللہ تعالیٰ نے اتنی برکت ڈالی کہ کام پھیلتا گیا. برانچ کے بعد اس کو الحمدللہ 2008 میں ریجن کا درجہ دے دیا گیا. اب عبدالحکیم ریجن میں 10 شہر ہیں جس میں عبدالحکیم, خانے وال, میاں چرمن, سترہ چر, سنجیدیا والا, پلاسو, بورے والا, پنڈی پٹیاں, پاک پتن اور ملکہ ہاس, یہ 10 شہر الحمدللہ عبدالحکیم ریجن میں شامل ہیں اور یہاں پر الحمدللہ دل کا کام ہو رہا ہے. 2 پہلے قرآن کلاسز ہیں, 12 سوتے قرآن کلاسز ہیں, 3 تعلیم دین کلاسز اور 2 اپگریڈ میٹنگ کلاسز اس وقت ہو رہی ہیں. کچھ کا الحمدللہ مکمل ہوا ہے اور کچھ انقریب اسٹارٹ ہوں گی کلاسز. اس کے علاوہ ناظرہ تجوید اور فیس کلاسز ہو رہی ہیں, بچوں کی نار اسلام کلاسز اور ناظرہ کلاسز بھی ہو رہی ہیں. ابھی جیسے علی نبی نے ذکر کیا تھا کہ تقریباً 92 اسٹوڈنٹس کنوکیشن میں جن کا درج مکمل ہے وہ شامل ہیں. یہ چھوٹے چھوٹے کوششیں ہیں جو اپنی اپنی جگہوں پر سب لوگ الحمدللہ کر رہے ہیں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس میں بکر ڈالے اور ہماری کوششوں کو قبول کر سکے. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. جزاک اللہ خیر. جب آپ قرآن و حدیث کی طرف آتے ہیں تو ایک نئی دنیا کے دروازے آپ پہ کھلتے چلے جاتے ہیں. آپ کی زندگی کا کوئی بھی قدم قرآن و حدیث کی طرف اور قرآن و حدیث کے اندر سفر سے زیادہ عظیم, اہم, نازک, بابرکت اور نفع بخش ہو سکتا. میں عبدالحکیم ریجن کی طالبہ نبیلہ خان کی زبان میں سننا چاہیں گے ہم سب کہ قرآن و حدیث پڑھنے کے بعد کس طرح ان کے فکر و عمل میں تبدیلی آئی. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرا نام بلا خان ہے. میں نے اپنے حکیم ریجن سے تعلیم دین اور حدیث کورس کیا الحمدللہ. قرآن پڑھنے سے پہلے میں ایف ایس سی کے بعد بی ایس سی کرنا چاہتی تھی لیکن گھر سے پرمیشن نہ ملی. ان دنوں میں بہت زیادہ رو رہی تھی, اتنا رو رہی تھی مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ میں کیا کروں اور ٹینشن میں اپنے اپنے کمرے میں اپنے بیڈ کے ارد گرد چکر لگا رہی تھی اور ساتھ ساتھ رو رہی تھی کہ مجھے اپنے بیڈ کی سائڈ پہ نا الوداع کی تبدیلی والا اشتہار نظر آیا جس میں لکھا ہوا تھا کہ تعلیم دین کورس اسٹارٹ ہو رہا ہے. تو میں روتے روتے کلاس میں آ گئی. پہلے دن میں بہت زیادہ رو رہی تھی لیکن میں جب قرآن کی یہ آیت سنی کہ مخیر مما یجمعون, کہ قرآن تمام چیزوں سے بہتر ہے جسے لوگ جمع کر رہے ہیں, تو الحمدللہ میرے دل میں جو خوف تھا اور جو غم تھا کہ میں اپنے فرینڈ سے کلاسز میں پیچھے رہ گئی وہ سارا خوف دور ہو گیا. اسی طرح دن گزرتے گئے اور الحمدللہ قرآن سے روز ہی نیا سیکھتے گئے. ایک دن میری زندگی میں ایسا بھی آیا جب ہمارا ساتواں پارا چل رہا تھا اور اس میں صبر کے متعلق لیکچر ہو رہا تھا کہ ایک مومن کا غم کے موقع پر کیسا ریئیکشن ہونا چاہیے. اور جب ہمارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر غم آتے تھے تو وہ کیسا شو کرتے تھے اور انہوں نے غم کے موقع پر کیا پڑھا, اور ایک مومن کو غم کے موقع پر انا لیلہ و انا الیہ راجعون پڑھنا چاہیے. اور اس میں یہ بھی بتایا جا رہا تھا کہ الصبر عند الصدمۃ الاولی, کہ صبر صدمہ کے آغاز میں ہوتا ہے. تو میں وہ لیکچر سن کر بہت زیادہ رو رہی تھی. میرے دل کو سکون بھی تھا لیکن سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ میرے ساتھ کیا ہو رہا ہے. میں گھر آ گئی اور میں اپنے ابو کو سلام کیا اور پھر میں اپنے ابو کو اپنے دانے لگ گئی اپنی امی کے ساتھ مل گئی کیونکہ میرے ابو بیمار تھے وہ چل نہیں سکتے تھے. تو میں ابو سے باتیں کر رہی ہوں ساتھ ساتھ ہنس کے, اسی وقت ابو کو نزا کا عالم تاریخ ہو گیا. تو میں بہت خوش ہو رہی ہوں. میں ابو کو کہہ رہی تھی کہ ابو جی آپ تو ماشاء اللہ ٹھیک ہوتے جا رہے ہیں, آپ ان شاء اللہ چلیں گے بھی ضرور. تو اسی وقت ابو کو نزا کا عالم تاریخ ہوا تو ابو کو ملتان لے کر آ گئے. سارے گھر والے بہت زیادہ ٹینشن میں تھے لیکن الحمدللہ قرآن پڑھنے کی وجہ سے میں مسلسل قرآن کی تلاوت کر رہی تھی اور ساتھ ساتھ رو بھی رہی تھی
اور اسی دن ہمیں غور بھی ملا ہوا تھا کہ صبر کے موقع پر آپ کا ریئیکشن کیا تھا. تو میں نے سارا الحمدللہ اپنا کام کمپلیٹ کیا, ساتھ ساتھ گھر والوں کو بھی سلی دیتی رہی. تو جب رات ہوئی تو میں نے اپنے بہنوئی سے پوچھا کہ بھائی آپ مجھے بتائے تھے کہ کیسی کنڈیشن ہے. تو بھائی نے کہا کہ مجھے امید ہے آپ صبر کرو گی, آپ نے قرآن پڑھا ہے. میں نے کہا جی بھائی. تو بھائی نے کہا کہ ابو کی ڈیتھ ہو گئی ہے. تو تب میں نے انا للہ انا الیہ راجعون پڑھا, اور میرے ذہن میں یہی تھا کہ صبر صدمہ کے آغاز میں ہوتا ہے. اسی حدیث کو لے کر میں نے سارے گھر والوں کو سنبھالا, دادا ابو کو گلے لگایا, انہیں تسلی دی اور سارے گھر والوں کو سنبھالا. اور یہ صبر صرف قرآن کی وجہ سے ملا. نہ میں قرآن کلاس میں آتی, نہ اللہ تعالیٰ مجھے اس قرآن کی طرف لے کر آتے, اور نہ میں صبر کر سکتی. کیونکہ زندگی میں غم بھی آتے ہیں اور خوشیاں بھی آتے ہیں, لیکن ایک مومن کا غم کے موقع پر کیسا ریئیکشن ہونا چاہیے یہ ہمیں قرآن بتاتا ہے. ایسے ہی پھر دادا ابو جو میرے بہت اچھے دوست بھی تھے, میں ان سے ہر بات شیئر کرتی, قرآن کی بات شیئر کرتی. اور جب ہمارا 13 پارا چل رہا تھا اس میں سورت یوسف چل رہی تھی, اور اس میں بتایا جا رہا تھا کہ صبر جمیل کے بارے میں اور ایک مومن کا کیسا ریئیکشن ہوتا ہے. اسی بھی میرے دل کو کچھ ہوا کہ یہ آج کیا ہو رہا ہے. جب میں گھر آئی تو پھر دادا ابو کی طبیعت بہت زیادہ خراب ہو گئی, اور میرے سامنے ان کی جان نکلی. آپ یقین کریں سارا خاندان جمع تھا ہمارا, لیکن اس وقت ہمارا اتنا پیارا ہم سے جا رہا ہے, لیکن انہیں کوئی نہیں موت سے بچا سکا. تب میرے دل میں دنیا کی حقیقت واضح ہوئی, اور میں نے اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کیا کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے راہ دکھائی اور اللہ نے مجھے قرآن سے جوڑا. میری دعا ہے اللہ تعالیٰ ہم سب کو با عمل بنائے اور قرآن پڑھنے والا بنائے. آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اب میرے لیے خان کے ریجنل کوآرڈینیٹر محترمہ اسما فہیم صاحبہ کو دعوت دوں گی کہ ریلی خان میں الوداع کی سرگرمیوں کے بارے میں ہم سب کی معلومات میں اضافہ کریں. ہمارے سے کانٹیکٹ کرتے ہیں. سکھر نیل پور مکیلو فاطمہ فرٹیلائزر سادک آباد کوٹ ماچی سنجر پور رین یار خان اور خانپور یہ مین شہر ہیں ہمارے ریجن میں آتے. اور ہمارے ریجن رین یار خان ریجن میں 3 برانچز ہیں مین الوداع کی, اور اس کے علاوہ تقریباً 2200 گرانٹ کلاسز ہیں. سکھر میں بھی 100 گرانٹ کلاس ہے, نیل پور مکیلو میں اور ایف ایف سی فاطمہ فرٹیلائزر, اور اس کے علاوہ اسی طرح باقی شہروں میں کوٹ کرم خان میں گوٹ ماچی سنجر پور ان جگہوں پر, اور رین جا تھا خانپور میں سب کچھ پران کلاس. ناظرہ کلاسز چھوٹے بچوں کے لیے جہاں جہاں برانچز ہیں, اور اس کے علاوہ جہاں کلاسز ہیں ہم نے وہاں پر باقاعدہ بچوں کے لیے ایوننگ میں ہفتے میں 4 دن جیسے ناظرہ کلاس اور ایک دن ان کے لیے منانے میں اسٹاف کی کلاس ہوتی ہے. اسی طرح برانچ میں سمر ویکیشن میں بچوں کے لیے 4 ویکس کا منار الاسلام, اور اسی طرح گرلس کے لیے 6 ویک کا فسواہ الاسلام پروگرام ہوتا ہے, جو اب کچھ عرصے سے اس میں دور قرآن بھی شامل ہے, اور اس میں بچیاں جو مختلف گرانٹس دے کر فارغ ہوتی ہیں وہ ان کورسز کو کرتی ہیں. برانچ میں رحیم جان خان میں تعلیم حدیث کورس 8 بیچ ہے اور تعلیم دین 9 بیچ الحمد للہ چل رہا ہے. اس وقت جو 5 تعداد ہیں جن کا آج کانوکیشن ہے وہ 125 لوگ ہیں. کچھ لوگوں کے جو آئے ہیں اور باقی زیادہ لوگ نہیں آ سکتے جہاں پر, اور اس میں تعلیمی دین تقسیمی دین اور حدیث کورس اور سوتن قرآن کورس میں اسٹوڈنٹ شامل ہیں. اور یہ ایک چھوٹی سی کوشش ہے, ہمارا اللہ تعالیٰ اس کو قبول کرے اور ہم کو کر سکتے. السلام علیکم. آپ قرآن و حدیث کا علم ایسا نور ہے جس کی روشنی دل میں پھوٹتی ہے, مگر اس کی کرنیں سارے جسم کو منور کر دیتی ہیں. جسے یہ نور نصیب ہو جاتا ہے وہ دنیا میں ہمیشہ اجالے میں رہتا ہے, اور روز قیامت بھی اس کی روشنی میں راہ پا کر جنت میں داخل ہو جائے گا. بالفاظ دیگر, جب کسی کے دل میں ایمان راسخ ہو جاتا ہے تو اس کی پوری زندگی میں عمل صالح کی بہار آ جاتی ہے. میں دعوت دوں گی رحیم یار خان کی ریجن کی طالبہ ہیرا اشرف کو, جو ہم سے شیئر کریں گے قرآن پڑھنے کے بعد ان کی عبادات معاملات اور اخلاقیات میں کیسے تبدیلی آئی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.
मेरा नाम राशन है, मैंने इंडिया फार्म से 8 क्लास से कोर्स किया है कारीगर। अल्हम्दुलिल्लाह मैं अल्लाह सुभान ताला की बहुत ज़्यादा शुक्रगुजार हूँ जिसने मुझे कुरान जैसे नेमत से नवाजा है। मैं अपने वाले ताज़ा और तमाम उस्तादों की तहे दिल से शुक्रगुजार हूँ जिनकी बदौलत से मुझे कुरान का इल्म हासिल हुआ है। कुरान पढ़ने से पहले मेरी आम लड़कियों की तरह बेमकसद से ज़िंदगी गुजार रही थी। मैं कुरान के बारे में तो ज़्यादा नहीं जानती थी। बी कॉम के बाद मेरे स्टडीज़ का सिलसिला कुछ रुक सा गया था। मुझे ऐसे लगता था जैसे मेरी ज़िंदगी का कोई मकसद ही नहीं है। फिर अल्लाह ने मेरे दिल में तर्जुमे के साथ कुरान पाक पढ़ने का शौक पैदा किया। मैंने इस शौक का जिक्र लोगों से किया पर उन्होंने मुझे कुरान पाक पढ़ने से मना किया। किसी ने कहा कि तुम नहीं पढ़ सकती, पढ़ने के बाद अमल करना पड़ेगा वरना ज़्यादा गुनाह मिलेगा। किसी ने कहा कि फैशन छोड़ना पड़ेगा, लगती करवाना छोड़नी पड़ेगी, पर्दा करना पड़ेगा। तो किसी ने कहा कि लोग मनमानी कहेंगे और कौन सा उसे शादी करेगा, आजकल के लोग तो मॉडर्न लड़कियों को पसंद करते हैं एक्सेट्रा। इसके बाद मैं भी डर ही गई। मैंने सोच लिया कि मैं नहीं पढ़ सकूँगी मगर अल्लाह सुब्हान व तआला ने दिल में कुरान पढ़ने का शौक नहीं जाने दिया। फिर मेरी मम्मा ने मेरा साथ दिया और फिर मेरी किस्मत मुझे बिता ले आई। मैंने नहीं जानती थी कि यहाँ कुरान कोर्स भी होता है। फिर मैंने एज ए स्टूडेंट दाखिला ले लिया। सच कहते हैं कि कुरान इंसान की ज़िंदगी बदल कर रख देता है। कुरान कोर्स के दौरान बहुत सी बुराइयाँ खुद को कुछ छूट गई और खुद को कुछ से छोड़ना पड़ा। बहुत सी कमियाँ और किताइयाँ हुई जिसके लिए मैं अपने उस्तादों से माफ़ी चाहूँगी। कुरान पढ़ने के बाद मैंने अल्लाह की रज़ा को जाना और मुझे मेरी ज़िंदगी का मकसद मिल गया। अल्हम्दुलिल्लाह। एक पर्सनल एक्सपीरियंस शेयर करना चाहूँगी। कोर्स के दौरान मेरी मंगनी हो गई और मेरी मदर इन लॉ ने मुझे सिर्फ इसलिए पसंद किया क्योंकि मैं कुरान पढ़ रही थी। और सच कहते हैं कि रिश्ते आसमानों पर बनते हैं, अल्लाह के इज़्ज़त से बनते हैं, फैशन और मॉडर्निटी से नहीं। सच कहते हैं कि जो दीन की खातिर दुनिया को छोड़ता है उसके लिए दुनिया की आसानियाँ खुद बहुत पैदा हो जाती हैं। अल्लाह उसको कभी भी तन्हा और अकेला ही नहीं छोड़ता, अल्लाह उसके साथ होता है। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हम सब के लिए बहुत खुशी और मसरत की बात है कि आज हमारे दरमियान उस्ताज़ा मोहतरमा मौजूद हैं। हम इसे अक्सरियत के लिए डॉक्टर फैज़ हाशमी साहिबा दलान किसी तारुफ का मोहताज नहीं। डॉक्टर साहिबा न सिर्फ पाकिस्तान बल्कि दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक में एक मालूम शख्सियत और दौरे हाजिर की बाअसर मुस्लिम स्कॉलर से पहचानी जाती हैं। लेकिन मैं इंतहाई अदब और एहतराम के साथ आपसे दोबारा दरख्वास्त करूँगी कि आप खिताब करें हम सबसे और तरीके की रजना के साथ हमें दायर करें। जज़ाकुमुल्लाह खैर। हमारा दिल तो चाहता था कि जितने भी ग्रेजुएट्स हैं वो सारे उठें और मैं उनसे हाथ मिलाऊं, लेकिन अगर हम हाथ मिलाने में लग गए तो कीमती इल्म हमसे छूट जाएगा। तो इसलिए हम इल्म को तरजीह देते हैं अपनी ज़ात पर। क्या ख्याल है? इंशाल्लाह अल्लाह ताला आपको इसका इवज में बेहतरीन इकराम अता करे। आपको इस वक्त मैं आपके साथ, चूँकि हमारे पास वक्त अब कम है, तो ये कार्ड सबके पास है, ज़रा ऊँचा करें। अल्हम्दुलिल्लाह माशाल्लाह क्या बहार आई हुई है और हर तरफ जन्नत जन्नत लिखा हुआ है। जन्नत का मंजर क्या होगा? वो कहती है मंजर बहुत अच्छा है, तो एक स्नैपशॉट ले लेते हैं कि सब लोग निकाब कर लें और कार्ड ऊपर कर लें तो आपकी एक यादगार रहेगी कि मुल्तान रीजन में किस तरह। जो लोग नहीं भी निकाब करते वो भी निकाब कर लें, किसी का चेहरा नंगा ना हो क्योंकि नंगे चेहरे से तस्वीर नहीं आनी चाहिए। सब अपना अपना कार्ड ऊपर करें। जज़ाकअल्लाह। अब निकाब बता लें। ये छोटा सा कार्ड है लेकिन इसमें ऐसी अहादीस जमा कर दी गई है जिन पर अमल करके इंशाअल्लाह जन्नत का रास्ता आसान होगा। अफसोस के वक्त कम है, सारा आपके साथ नहीं पढ़ सकूंगी, लेकिन मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि घर जाकर सारी अहादीस को आप जरूर पढ़ें। अशरु अहादीस तुसिलुकुम बिइज़्निल्लाहिल फिरदौस अलआला। अल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह वअला आलिही वसहबिही वमन वालाहु। 10 अहादीस जो अल्लाह के इज़्ज़त से आपको जन्नत के आला दर्जे फिरदौस तक ले जा सकती हैं। 10 अहादीस जो अल्लाह के इज़्ज़त से आपको जन्नत के आला दर्जे फिरदौस तक ले जा सकती हैं। तमाम तारीफें अल्लाह सुभान व तआला के लिए हैं और दुरूद व सलाम हो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और आपकी आल पर और आपके असहाब पर और उस पर जो आप ही से दोस्ती रखे। वबाद।
یہ کتابچہ الاحادیث العشرہ فی الاذکار المشتہرہ مشہور اذکار کی 10 احادیث پر مشتمل ہے، جس میں میں نے اذکار پر مشتمل ایسی ممتاز احادیث کو منتخب کیا ہے جو اجر کے اعتبار سے بہت ہی عظیم، فضیلت کے اعتبار سے بہت ہی افضل اور سند کے اعتبار سے صحیح ترین ہے، یعنی یہ بالکل اتھینٹک احادیث ہیں، تاکہ ان کا حصول ہر مسلمان مرد اور عورت پر آسان ہو۔ کنبے کے افراد سفر اور حضر میں ان اذکار کو بار بار پڑھیں۔ جو لوگ سفر کر رہے ہیں، میری درخواست ہے کہ وہ اس کارڈ میں لکھے ہوئے ذکر کو ضرور کرتے جائیں اپنے راستے میں۔ 10 گاہوں میں ان کا اعادہ ہو اور علم اور خیر اور اصلاح کی ہر محفل میں انہیں دہرایا جائے، یعنی صرف ایک دفعہ پڑھنے کی چیز نہیں، اس کو بار بار پڑھنا ضروری ہے۔ لہٰذا آپ سب ان اذکار اور احادیث کو یاد کر لیں اور اس پر عمل بھی کریں۔ اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، یہ اذکار خزانوں سے بھی زیادہ مہنگے، جمع شدہ دولت سے بھی زیادہ قیمتی، نشان زدہ گھوڑوں سے بھی زیادہ نفیس اور سرخ اونٹوں سے بھی زیادہ بہتر ہیں، بلکہ اجر عظیم، ثواب کثیر اور زبردست انعام کے لیے کرم والے بادشاہ رحمان و رحیم کی طرف سے یہ آسمان و زمین کی کنجیاں ہیں، جس نے اپنے بندوں سے ہمیشہ قائم رہنے والی نعمتوں کا وعدہ کر رکھا ہے۔ میں اپنے لیے اور ہر اس شخص کے لیے جو انہیں پڑھتا، پڑھاتا، پھیلاتا اور عمل کرتا ہے، دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ اسے اپنی رضا کی کامیابی سے نوازے، جنت کا گھر عطا کرے اور اسے نار جہنم سے بچائے۔ تو انشاءاللہ آپ اسے صرف خود نہیں پڑھیں گے بلکہ اوروں کو بھی اس راہ پر لگائیں گے۔ میرے پیچھے دہرائیے، ان ابی ہریرہ رضی اللہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الا ادلکم بما ان اخذتم به ادرکتم من سبقکم ولم يدرككم احد بعدكم وكنتم خير من انتم بين ظهرانيه الا من عمل مثله تسبحون دبر كل صلاة 33 وتحمدون 33 وتكبرون 33 وتقول تمام المئة لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير متفق عليه، یعنی بخاری اور مسلم دونوں کتابوں میں حدیث آئی۔ سیدنا ابو ہریرہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کیا میں تمہیں ایسی بات نہ بتاؤں کہ جس پر عمل کر کے تم ان لوگوں کے مرتبے کو پہنچ جاؤ گے جو تم سے سبقت لے گئے ہیں، یعنی نیکی میں جو تم سے آگے نکلے ہوئے ہیں، بڑے بڑے کام کرتے ہیں، تم بھی ان تک پہنچ جاؤ گے، ان سے بھی آگے نکل جاؤ گے اگر تم نے یہ عمل کیا، اور تمہارے بعد آنے والا تمہیں نہیں پا سکے گا جب تک وہ یہ نہ پڑھے، اور تم جن لوگوں میں ہو ان سے بہتر ہو جاؤ گے، سوائے اس شخص کے جو اس جیسا عمل کرے۔ تم ہر نماز کے بعد 33 بار سبحان اللہ، 33 بار الحمدللہ، 33 بار اللہ اکبر کہو، اور یہ کہہ کر 100 پورا کر لو کہ لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک له له الملک وله الحمد وهو على كل شيء قدیر، اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، وہ اکیلا ہے، اس کا کوئی شریک نہیں، بادشاہت اسی کی ہے اور ہر قسم کی تعریف بھی اسی کے لیے ہے، اور وہ ہر چیز پر قدرت رکھنے والا ہے۔ اتنی سچی بات دو کتابوں میں آئی ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی ہے، جن کی بات سب سے سچی بات ہے۔ تو اس میں آپ دیکھیے کہ کیا کیا فائدے ہیں اس ذکر کے۔ نمبر 1، جو ہم سے نیکیوں میں آگے ہیں ہم ان کے مرتبے کو پہنچ سکتے ہیں۔ نمبر 2، بعد والے ہم تک نہیں پہنچ سکتے۔ نمبر 3، جو ہمارے ساتھی ہیں ہم ان سے آگے نکل جائیں گے، یعنی نیکیوں میں، کیونکہ ہر انسان چاہتا ہے نا دوسروں سے بہتر ہو، تو اس ذکر کی پابندی سے وہ باقیوں سے آگے نکل جائیں گے۔
اور کرنا کیا ہے؟ 33 بار سبحان اللہ، 33 بار الحمدللہ، 33 بار اللہ اکبر. میں نے عام طور پر مجلس میں جب یہ پڑھاتی ہوں گارڈ تو ان سے کہتی ہوں ابھی پڑھ کے مجھے ٹائم بتائیں، تو بتاتے ہیں ایک منٹ لگا یا سوا منٹ لگا. کیا نماز کے بعد ہمارے پاس ایک منٹ نہیں اور ایک منٹ، ڈیڑھ منٹ؟ اگر ہم یہ بیٹھ کے تسبیح پڑھ کے اٹھیں تو کتنا بڑا درجہ ہوگا. تو پیاری بہنوں، جنت میں جانے کے لیے ان تسبیحات کی پابندی کریں، اور یہ ذکر کفارہ ہوتا ہے زبان کی لغزشوں کا جو ہمارے منہ سے غلط باتیں نکل جاتی ہیں. تو ہم سب کے پاس ہے نا ایک منٹ، بس ایک، جب دل نہ چاہے نا، یا کہے کہ ہاں بڑی جلدی ہے، بچے رو رہے ہیں، کچھ کہا کرے، ایک منٹ کی تو بات ہے، کیا ایک منٹ بھی نہیں میرے رب کے لیے؟ انشاءاللہ آپ یہ منٹ ضرور نکال لیں گے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ آپ کو پابندی کی توفیق عطا فرمائے تاکہ آپ الفردوس الاعلیٰ تک پہنچ سکیں. دوسری حدیث ہے، وَأَنْهُ أَنَّ رَسُولَ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ قَالَ مَنْ قَالَ لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهُ وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير في كل يوم مئة مرة كانت له عدل عشر رقاب وكتبت له مئة حسنة ومحيت عنه مئة سيئة وكانت له حرزا من الشيطان يومه ذلك حتى يمسي ولم يأت أحد بأفضل مما جاء به إلا أحد عمل أكثر من ذلك. اور انہی سے روایت ہے ابو ہریرہ سے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص ہر روز یہ دعا 100 مرتبہ پڑھے گا لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر، اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، وہ اکیلا ہے، اس کا کوئی شریک نہیں، بادشاہت اسی کی ہے اور ہر قسم کی تعریف بھی اسی کے لیے ہے اور وہ ہر چیز پر پوری قدرت رکھنے والا ہے، تو اس کو 10 غلام آزاد کرنے کا ثواب ملے گا. 10 غلام، کس کے اندر طاقت ہے کہ اتنا بڑا صدقہ کرے؟ اور اب تو غلام ملتے بھی نہیں. تو یہ دعا پڑھ کے آپ یہ نیکی کما سکتے ہیں. اس کے لیے 100 نیکیاں لکھی جائیں گی، 100 برائیاں مٹا دی جائیں گی، اور اس دن شام تک وہ شیطان کے شر سے محفوظ رہے گا، یعنی شیطان اس کے اندر نہیں داخل ہو سکے گا. نیز کوئی شخص اس سے افضل عمل لے کر نہیں آئے گا، یعنی اس کا عمال نامہ سب سے بہترین ہوگا، سوائے اس شخص سے جو اس سے زیادہ یہ کام کرے. اب دیکھیے کہ یہ شاید 15 منٹ لگے آپ کو یہ پڑھنے میں یا 10 منٹ لگے، اپنا حساب کر لیجیے. پھر جب آپ برتن دھو رہے ہوں یا آٹا گوندھ رہے ہوں یا کھانا پکا رہے ہوں، تو 10 منٹ اپنے لیے مقرر کر رہے ہیں کہ یہی تسبیح کرنی ہے تاکہ آپ کے روزانہ 100 مرتبہ پورے ہو جائیں اور آپ اس اجر و ثواب کو پا سکیں. جو لوگ واک کرتے ہیں وہ واک میں پڑھ سکتے ہیں، جو لوگ سواری کر سفر کر کے ادھر ادھر جاتے ہیں وہ سفر میں پڑھ سکتے ہیں. اصل بات ہے نیت کی، ارادے کی. جو ارادہ کرے گا اللہ تعالیٰ دن کے کچھ منٹ اس کو اس بہترین ذکر کے لیے عطا فرما دے گا. وَأَنْهُ أَنَّ رَسُولَ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ قَالَ مَنْ قَالَ سُبْحَانَ اللَّهِ وَبِحَمْدِهِ فِي يَوْمٍ مئة مرة مقتت خطاياه وإن كانت مثل زبد البحر. اور انہی سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس نے دن میں 100 مرتبہ کہا سبحان اللہ وبحمدہ، اللہ پاک ہے اور اسی کی تعریف ہے، اس کے تمام گناہ مٹا دیے جاتے ہیں، خواہ وہ سمندر کی جھاگ کے برابر ہو، ساری غلطیاں معاف کر دی جاتی ہیں، یعنی صغیرہ گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں. کبیرہ کے لیے تو توبہ کرنی پڑتی ہے، صدقہ دینا پڑتا ہے اور اللہ کے آگے رونا پڑتا ہے. تو چھوٹے موٹے گناہ جو ہر وقت ہم سے کوتاہیاں ہوتی رہتی ہیں وہ معاف ہو جائیں گی اگر 100 دفعہ ہم
سبحان اللہ و بحمدہ ہی پڑھیں گے، اور اس کو پڑھنے میں بھی کوئی 5-6 منٹ سے زیادہ نہیں لگتا. وَأَنْهُ عَنِ النَّبِيِّ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ قَالَ كَلِمَتَانِ خَفِيفَتَانِ عَلَى اللِّسَانِ ثَقِيلَتَانِ فِي الْمِيزَانِ حَبِيبَتَانِ إِلَى الرَّحْمَنِ سُبْحَانَ اللَّهِ وَبِحَمْدِهِ سبحان اللہ العظیم. اور انہیں سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، دو کلمے ایسے ہیں جو زبان پر بہت ہلکے، میزان میں بہت بھاری، اور رحمان کو بڑے ہی پیارے ہیں، سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم. اللہ پاک ہے، اسی کی تعریف ہے، اللہ پاک ہے جو بڑا عظمت والا ہے. یعنی جو شخص یہ زبان سے بات نکالتا ہے وہ اللہ کو بڑی پسند آتی. تو گویا جب آپ یہ تسبیح کر رہے ہیں تو آپ اللہ کے محبوب بن جاتے ہیں. اور اس کا فائدہ ایک اور یہ بھی ہے کہ میزان وزنی ہو جاتا ہے ان کلمات کی وجہ سے، لیکن زبان میں بولنے پر کچھ مشکل بھی نہیں. تو اس لیے چلتے پھرتے، اٹھتے بیٹھتے، کام کاج کرتے، ان کلمات کو دہراتے رہیں، ان کا یاد کرنا بھی کچھ مشکل نہیں. وَأَنْهُ قَالَ قَالَ رَسُولُ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ لأن أقول سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر أحب إلي مما طلعت عليه الشمس. اور انہی سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مجھے سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر، پاک ہے اللہ اور تمام تعریف اللہ کے لیے ہے، اور اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، اور اللہ سب سے بڑا ہے کہنا ہر اس چیز سے محبوب ہے جس پر سورج طلوع ہوتا ہے. یعنی دنیا میں جتنی بھی بڑی سے بڑی قیمتی چیزیں ہیں، ہیرے جواہرات ہیں، بڑے بڑے مکان ہیں، بڑی بڑی گاڑیاں ہیں، کوئی بھی چیز جو آپ کو پسند آتی ہو، اللہ کے نزدیک ان کلمات کو اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ کلمات دنیا کی ہر چیز سے زیادہ پیارے ہیں. پوری دنیا جس پر سورج نکلتا ہے ہر چیز سے زیادہ عزیز ہیں. تو اگر اللہ کے رسول کو یہ پیارے ہیں تو ہمیں بھی کیا ہونے چاہیے؟ پیارے ہونے چاہیے. تو دن میں کچھ مرتبہ ضرور ان کلمات کو پڑھنے کی کوشش کریں، سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر. اور انہیں سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو مجھ پر ایک بار درود بھیجے اللہ اس پہ 10 رحمتیں بھیجتا ہے. تو درود شریف بھی دن میں پڑھا کرے. سیدنا انس سے روایت ہے کہ فرمایا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اکثر یہ دعا ہوا کرتی تھی، اللہم آتنا فی الدنیا حسنتن وفی الآخرت حسنتن وقنا عذاب النار. اے اللہ ہمیں دنیا میں بھلائی عطا فرما اور آخرت میں بھی بھلائی دے اور ہمیں دوزخ کے عذاب سے محفوظ رکھ. تو یہ دعا ہر نماز کے بعد پڑھ لیا کریں. سیدنا ابو موسیٰ اشعری سے روایت ہے، کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے فرمایا، اے عبداللہ بن قیس، کیا میں تمہیں جنت کے خزانوں میں سے ایک خزانے کے بارے میں نہ بتاؤں؟ میں نے کہا، ضرور بتائیے اے اللہ کے رسول. آپ نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم، وہ یہ کلمہ ہے، لا حول ولا قوت الا باللہ، اللہ کے سوا کسی کے پاس زور اور طاقت نہیں. یہ بھی دن میں کچھ بار ضرور پڑھ لیا کریں. ہم عام طور پر اس وقت پڑھتے ہیں جب بچے شرارت کرتے. یہ جنت کے خزانوں میں سے ہے. گویا جب آپ یہ کلمہ پڑھتے ہیں تو گویا جنت کے خزانے اکٹھے کر رہے ہیں. کتنا بڑا اجر و ثواب ہے. سیدنا شداد بن اوس سے روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سید الاستغفار یہ ہے کہ تم کہو، اللہم انت ربی لا الہ الا انت خلقتنی وانا عبدک وانا علی عہدک ووعدک ما استطعت اعوذ بک من شر ما صنعت ابو لك بنعمتك علي وابو بذنبي فاغفر لي انه لا يغفر الذنوب الا انت. جو شخص یہ دعا پڑھے گا، اگر صبح کے وقت پڑھے اور دن کو اس کی وفات ہو جائے تو جنت میں جائے گا، اگر شام کو پڑھے اور رات کو فوت ہو جائے تو جنت میں جائے گا. سیدہ جواریہ بنت حارث سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں نے تمہارے بعد 4 کلمے 3 بار کہے ہیں، اگر وہ ان کلمات کے ساتھ تولے جائے جو آج تم نے اب تک کہے ہیں تو وہی بھاری ہوں گے. سبحان اللہ و بحمدہ عدد خلقہ ورضا نفسہ وزنۃ عرشہ ومداد کلماتہ. پاک ہے اللہ اور اسی کی تعریف ہے، اس کی مخلوق کی تعداد کے برابر.
کوئی گن سکتا ہے اس کی مخلوق کو؟ ریت کے ذرات کو، آسمان کے تاروں کو کس نے گنا؟ صرف اللہ ہی ان کی گنتی جانتا ہے. تو اللہ کی تعریف اس تعداد کے برابر کریں، عدد خلق ہی ورد نفسی، اللہ کی رضا کے مطابق، یعنی اللہ کی رضا ہر چیز سے بڑی ہے. وزنت عرش، اور اس کے عرش کے وزن کے برابر، وہ بھی اللہ کے سوا کوئی نہیں جانتا. مخلوق کی چھت ہے، سب سے بڑی چیز ہے اللہ کی کریشن میں. اللہ نے عرش کی طرف اپنے آپ کو منسوخ کیا ہے، ذل عرش کہا ہے، یعنی بہت بڑی فضیلت کی بہت بڑی چیز ہے. تو ہم اللہ، جتنے تیرے عرش کا وزن ہے اس برابر ہم تیری تعریف کرتے ہیں. کتنی خوبصورت تعریف ہے. وہ مداد کلماتی ہی، اور اس کے کلمات کی سیاہی کے برابر. تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں ان اذکار کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ آپ کے وقت، صحت، عمر میں برکت عطا فرمائے، آپ کے بچوں کو نیک بنائے، آپ کے سارے کام آسان فرما دے. جو بچیاں قرآن پڑھ رہی ہیں، اللہ ان کو بہترین رشتے عطا فرمائے، انہیں قرآن پر استقامت نصیب فرمائے، انہیں آگے آئندہ زندگی میں صالح اولاد عطا فرمائے. جو بیمار ہیں انہیں صحت عطا فرما. یا رب العالمین، جو ہماری بہنیں دین کے کام میں دن رات لگی ہوئی ہیں، ان کے کاموں کو آسان فرما، اور ان کو صحت عطا فرما، اور ان کے ساری کوششوں کو قبول فرما. اور جو لوگ بھی اس کام میں کسی بھی طرح سے تعاون کرتے ہیں، ان سب کے لیے اس کام کو صدقہ جاریہ بنا، اور انہیں اجر عظیم عطا فرما. اللہ، جتنی بہنیں آئی ہیں ان کا آنا قبول فرما، ان سب کو اپنی رضا سے نواز، اور اس محفل میں جو کچھ سیکھا ہے ان پر عمل کی توفیق عطا فرما. یا رب العالمین، ہماری آخرت آسان کر دینا، ہمیں قبر کے عذاب سے بچانا، ہمیں دوزخ کے عذاب سے بچانا، ہمیں جنت الفردوس میں جگہ عطا فرمانا. رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا. اللہ، ہمارے والدین پر اپنی رحمت نازل فرما دے. اللہ، ان کی بیماریاں دور کر دے. جو دنیا سے جا چکے ہیں ان کی بخشش فرما، اور ہمیں ان کے لیے صدقہ جاریہ بنا. یا اللہ، تو ہمارے بچوں کو ہدایت دے، ان کی صحیح رہنمائی فرما، دنیا کے فتنوں سے ان کو بچا، اور ہماری سب کی نسلوں میں خیر جاری کر دے، اور ہم سب کو جہنم کی آگ سے بچا لے، اور قیامت کے دن کی رسوائی سے بچا لے. اللہ، جو کچھ ہم کہیں ہمیں اس پر عمل کرنے والا بنا، اور تو ہم سے راضی ہو جا. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، وتب علینا انک انت التواب الرحیم. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ واصحابہ واہل بیتہ اجمعین، برحمتک یا ارحم الراحمین. الہی آمین. آپ سب سے اجازت چاہتی ہوں، میری کوئی بات آپ کو بری لگی ہو تو معافی چاہتی ہوں. سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.